نان سا کرامات صاحب تُٹھے جے ملے صاحب تُٹھے جو ملے مالا دجا ایک نہیں چاکری جی پوک سمجھ جائے نانک سیوک کانڈی ہے نانک سیوک کانڈی ہے جیسے تی خسم سمائے پوڑی نانک نہ جاپنی کرتا کے Thank you.
نانك تيم كوجل كتبي چھٹی نال وائی بجي کا خلصہ وائی بجي کی فتح.